زنجیرہ، یہ علامت ان مرکب الفاظ کے اجزاء کے درمیان لگائی جاتی ہے جس کے متعلق یہ خیال ہوتا ہے کہ اس علامت کے بغیر وہ علیحدہ علیحدہ لفظ سمجھے جائیں گے۔ خاص کر علوم کی مرکب اصطلاحوں میں اس کا لگانا ضروری ہے۔ مثلا نفسی زنجیرہ مرضیاتی، یعنی نفسی جمع مرضیاتی، جو سائیکو پیتھولوجیکل کا ترجمہ ہے، یا ہند زنجیرہ آریائی، یعنی ہندی جمع آریائی، یہ انڈو آرین کا ترجمہ ہے، وغیرہ۔